बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। तो आज हम बात करेंगे शुक्र पर। आज हमारा जो मौजू है, आज का जो टॉपिक है वो है शुक्र। शुक्र की हकीकत, नेमत का तसव्वुर, उसका इजहार है, और नाशुक्री नेमत को भूल जाना है। हमें हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला ने हम पर इतने इनामात किए हैं, अल्लाह की हम पर इतनी नेमतें हैं कि अगर हम उनका शुमार करना चाहें तो हम शुमार नहीं कर सकते। जैसे हमें इंसान बनाना, मुसलमान बनाना, खुसूसन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उम्मती बनाना, और अक्ल सलीम के साथ साथ आज़ा का देना, ये सारी वो नेमतें हैं कि जिसको इंसान शुमार करना चाहे तो वो ज़िंदगी भर शुमार नहीं कर सकता। ये सारी वो नेमतें हैं कि अगर इंसान सारी ज़िंदगी सजदे में भी पड़ा रहे तो इनका शुक्र अदा नहीं हो सकता। देखिए, इंसान सोचता है कि मुझे फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत है, ये चीज़ मेरे पास होनी चाहिए, लेकिन अगर चंद लम्हे के लिए इंसान सोचे कितनी नेमतें अल्लाह से मांग कर और ख़ुद मेहनत से मिली हैं, तो फिर वो इस नतीजे पर पहुँचेगा कि जो नेमतें अल्लाह ने उसको अता की हैं, उसके बग़ैर सोचे, बग़ैर उसके मांगे, बग़ैर उसके मेहनत किए, वो उसकी मिक़दार बहुत ज़्यादा है। और अब इन सारी नेमतों का तकाज़ा ये है जो अल्लाह ने एक इंसान को अता की है कि वो उसका शुक्र अदा करे। अब अगर इंसान अपनी ज़ात के अंदर जांच पड़ताल शुरू करे, अपनी ज़ात को जांचना शुरू करे, तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ें मिलेंगी कि जिसे इंसान ने कभी नेमत शुमार ही नहीं किया, हालांकि वो अल्लाह की अता करता बहुत बड़ी नेमत होती है। जैसे आँखों का ये जो ऑटोमेटिक सिस्टम है, हम अपनी मर्ज़ी से उसको बंद करते हैं, अपनी मर्ज़ी से खोलते हैं, ये भी एक अल्लाह की अता करता बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन आज तक हमने इस पर गौर नहीं किया। उनासिस नामी एक दुनिया का अमीर तरीन शख्स गुज़रा है, तो उसका ये जो आँखों का ऑटोमेटिक सिस्टम है ये ख़राब हो गया, उसकी आँखें ख़राब हो गई। तो जब उसकी आँखें खोलनी होती थी तो डॉक्टर क्या करते थे, उसकी आँखों पर टेप लगा कर उसको खोल देते, और जब बंद करनी होती तो टेप उतार देते, तो उसकी आँखें बंद हो जाती। तो किसी पूछने वाले ने पूछा उस शख्स से, उस उनासिस नामी शख्स से, कि तुम्हारी दिल की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? तो उस शख्स ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरी आंखें हैं मैं अपनी मर्ज़ी से खोलूँ और अपनी मर्ज़ी से बंद करूँ, यानी मेरा ये जो ऑटोमेटिक सिस्टम है ये ठीक हो जाए। उस शख्स ने कहा उसके लिए तुम क्या कर सकते हो? तो आगे से उनासिस नामी शख्स ने जवाब दिया कि मैं अपनी सारी जमा पूंजी खर्च कर दूँगा, बस ये मेरी आँखें ठीक हो जाएँ, मैं इसको अपनी मर्ज़ी से खोलूँ और बंद कर सकूँ। तो इस पर भी इंसान को शुक्र अदा करना चाहिए। देखिए, ये इंसानी जिस्म का कितना सा छोटा निज़ाम है, कितना छोटा सिस्टम है, लेकिन आज तक हमने इस पर गौर नहीं किया। इसी तरह इंसान के जिस्म के अंदर, पूरी जिस्म की बनावट के अंदर बहुत सी ऐसी छोटी चीज़ें हैं कि जो अल्लाह ने इंसान को बतौर नेमत अता की हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, इन सब चीज़ों पर, इन सब चीज़ों की सलामती पर हमें अपने खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। दूसरा कि इंसान को खुदा ने जितना दिया है उतने पर वो राज़ी रहे और उसका शुक्र अदा करे, यानी जितना माल, जितना रिज़्क इंसान को खुदा ताला ने दिया है वो उतने पर उस खुदा का शुक्र अदा करे और उतने माल पर राज़ी रहे। क्योंकि अगर वो अपनी हवस को, अपनी ख्वाहिशात को बढ़ाता रहेगा तो फिर शुक्र करने का जज्बा इंसान के अंदर से ख़त्म हो जाएगा, लालच इंसान के अंदर पैदा हो जाएगी। इसलिए कि इंसान के शुक्रगुजार बंदा बनने में सबसे बड़ी रुकावट ये है कि वो जितना है उस पर खुश नहीं, बल्कि और की तमन्ना के लिए कोशिश करता रहता है। एक बादशाह समुद्री सफ़र के लिए निकला, तो क्या हुआ कि रास्ते के अंदर समुद्री लहरों की वजह से कश्ती डोलने लगी। तो साथ ग़ुलाम था, तो वो चीखने लगा, चिल्लाने लगा। उसके चीखने और चिल्लाने की वजह से लोग बेसुकून हो गए, लोगों को तकलीफ़ पहुंचने लगी। तो एक दाना शख्स ने कहा, बादशाह सलामत, आप मुझे इसकी इजाज़त दें तो मैं इसको चुप करवा सकता हूँ। बादशाह ने कहा, क्यों नहीं, इसको चुप करवाओ, ताकि कश्ती में सारे जो लोग बैठे हैं वो सुकून से सफ़र कर सकें। उस दाना शख्स ने क्या किया, दो लोगों को कहा, इस शख्स को बाजुओं से पकड़ो और इसको पानी में गोता दो। उन्होंने क्या किया, उसको पकड़ा और पानी में फेंक दिया। जब उसको गोता आया, मरने के करीब पहुंचने लगा, तो उन्होंने उसको पकड़कर कश्ती में बिठा दिया। अब क्या हुआ, वो बड़े सुकून से बैठ गया। बादशाह ने तजस्सुस से देखा और पूछा उस दाना शख्स से कि ऐसा क्या हुआ कि अब ये खामोश बैठ गया, अब ये सुकून से बैठ गया? पहले चिल्लाता था, लेकिन तुमने ऐसा क्या किया कि जिसकी वजह से इसको सुकून आ गया? तो उस दाना शख्स ने कहा, बादशाह सलामत, पहले ये पानी में गर्क होने की तकलीफ़ को नहीं जानता था,
اس لیے کشتی کی سلامتی کی قدر اس کو معلوم نہیں تھی۔ اب اس نے پانی میں غرق ہونے کی تکلیف کو دیکھ لیا، اس لیے اب اسے کشتی کی سلامتی کی قدر ہے۔ تو جتنا ہمیں خدا نے دیا ہے ہمیں اس پر شکر ادا کرنا چاہیے، اتنے کی قدر کرنی چاہیے، اور مال کی ہوس نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ جتنا ہمیں خدا تعالیٰ نے دیا ہوتا ہے اگر ہم اس کی قدر نہیں کریں گے تو وہ بھی ہم سے چھین لیا جاتا ہے۔ جو نعمتیں ہمیں خدا تعالیٰ نے بن مانگے دی ہیں، اگر ہم اس کی قدر نہ کریں، ہم اس پر خدا کا شکر نہ کریں تو وہ نعمتیں ہم سے چھین لی جاتی ہیں۔ دیکھیں قرآن پاک میں اللہ نے ارشاد فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، کہ اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا، اور اگر تم میری ناشکری کرو گے تو پھر میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ اسی طرح جب انسان مال و دولت میں دنیا کی چیزوں اور نعمتوں کے لحاظ سے اپنے سے اوپر والے لوگوں کو دیکھتا ہے تو دل و دماغ کے اندر بس اس کی فہرست چلتی رہتی ہے کہ یہ بھی چیز میرے پاس ہونی چاہیے، فلاں کے پاس یہ ہے تو میرے پاس بھی ہونا چاہیے۔ انسان دنیا کی ان چیزوں کے تانے بانے کے اندر الجھا رہتا ہے اور شکر کے کلمات زبان پر لانے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ تو شکر گزار بننے کا جو کلیہ ہے وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا کہ انظروا الی من ہوا اسفل منکم، کہ دنیا کے اعتبار سے اگر دیکھنا ہے تو اپنے سے کم تر کو دیکھو، اپنے سے نیچے والے شخص کو دیکھو، اور دین کے اعتبار سے اپنے سے اوپر والے کو دیکھو۔ یعنی اگر تمہارے پاس کچھ ہے، کچھ مال ہے، کوئی چیز ہے، تو ان کو دیکھو کہ جن کے پاس وہ نہیں جو تمہارے پاس ہے، وہ لوگوں سے مانگتے پھرتے ہیں، لوگوں کے محتاج ہیں، ان کو دیکھ کر تم خدا کا شکر ادا کرو کہ مولا تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے لوگوں کا محتاج نہیں بنایا، تو نے مجھے یہ نعمت سے نوازا تاکہ مجھے لوگوں سے مانگنا نہ پڑے۔ ایک سعدی شرازی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہے کہ آپ کا جوتا کسی نے اٹھا لیا، آپ ننگے پاؤں پیدل چل رہے تھے تو دل میں خیال آیا کہ اتنا بڑا آدمی ہو کر، اتنا بڑا انسان ہو کر لوگوں کو نصیحتیں کرتے ہو تو ایک جوتی خریدنے کے پیسے نہیں ہیں۔ جب یہ خیال دل سے گزرا نا تو چلتے چلتے ایک ایسے شخص کے پاس سے گزرے کہ جس کے پاؤں نہیں تھے، وہ معذور تھا اور رینگتے ہوئے زمین پر چل رہا تھا۔ فوراً سجدے میں گرے اور خدا کا شکر ادا کیا، مولا تیرا شکر ہے، جوتا نہیں تو کیا ہوا، پاؤں تو سلامت ہیں کہ جن سے چل رہا ہوں۔ اس کے برعکس اگر انسان اپنے سے اوپر والے کو دیکھے، اس دنیاوی چیزوں کے لحاظ سے اپنے سے اوپر والے کو دیکھے کہ اگر اس شخص کے پاس بڑی گاڑی ہے، میرے پاس چھوٹی ہے، تو میرے پاس بھی اس سے بڑی گاڑی ہونی چاہیے۔ میرے پاس چھوٹا گھر ہے، اس کے پاس شاندار محل ہے، تو میرے پاس بھی اس جیسا گھر ہونا چاہیے۔ تو اس طرح سے انسان کے اندر سے شکر کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے، وہ ہر ملنے والی نعمت کو ٹھکرا کر ناشکری کرتا ہوا اور چیز کی طلب میں رہتا ہے اور مال کا طلبگار رہتا ہے، جبکہ خدا تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو پھر میں تمہیں اور دوں گا۔ جتنا رب نے دیا ہے، جیسا بھی دیا ہے، اس میں شکر ادا کرنا سیکھیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ کی طرف سے کشادگی کا انتظار کرنا بھی عبادت ہے، اور جو تھوڑے رزق پر راضی ہو گیا اللہ تعالیٰ اس کے تھوڑے عمل پر راضی ہو جائے گا، کیونکہ جو مال کی کثرت ہے یہ انسان کا سکون چھین لیتی ہے۔ دیکھ لیں جن کے پاس مال کی فراوانی ہے، مال کی کثرت ہے، ضرورت سے زائد مال ہے، لیکن پھر بھی وہ اس مال میں اور اضافہ کرنے کی کوشش میں لگے ہیں اور مال اکٹھا کرنے میں لگے ہیں، ان کی زندگی کے اندر سکون نہیں ہے، ان کی راتوں کی نیندیں خراب ہو چکی ہیں، ان کی زندگی برباد ہو چکی ہے، اس ڈر کی وجہ سے کہ کہیں ان کا مال کوئی چھین نہ لے۔ اور جس کے پاس تھوڑا مال ہے، زندگی گزارنے کے لیے اس کی زندگی کے تحت، ضرورت کے تحت اس کے پاس مال ہے، وہ سکون کی زندگی گزارتا ہے، وہ سکون کی نیند سوتا ہے۔ ایک بادشاہ اپنے وزیروں کے ساتھ سفر کرنے نکلا تو رستے میں کیا دیکھا کہ ایک شخص زمین پر سو رہا ہے اور بڑے آرام سے سو رہا ہے۔ بادشاہ نے وزیروں سے کہا کہ مجھے سونے کے تخت پر ایسی سکون کی نیند نہیں آتی جیسی اس شخص کو زمین پر آئی ہوئی ہے، ایسی کیا وجہ ہے؟ تو وزیر نے کہا بادشاہ سلامت، اس کا جواب میں دیتا ہوں۔ اس نے کیا کیا، ایک اشرفیوں کی تھیلی لی اور اس شخص کو جا کر کہا، اس کو جگایا اور کہا کہ یہ بادشاہ نے تمہیں بطور ہدیہ دی ہے تو اپنے پاس رکھ لو۔ اس شخص نے شکریہ ادا کیا اور وہ تحفہ قبول کر لیا۔ وزیر اور بادشاہ وہاں سے نکل گئے۔ تھوڑی دیر بعد جب واپس لوٹے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ شخص کبھی دائیں کروٹ لے رہا ہے، کبھی بائیں کروٹ، اور اس نے اپنا ہاتھ ایسے جیب کے اوپر رکھا ہوا ہے۔ بادشاہ بڑا حیران ہوا، اس نے کہا اسے اب کیا ہوا، آگے تو بڑی سکون کی نیند سو رہا تھا۔ تو اس وزیر نے آگے سے کہا کہ پہلے اس کے پاس کچھ نہیں تھا، سکون کی نیند سو رہا تھا کیونکہ اس کو فکر نہیں تھی، وہ بے پرواہ تھا، اسے پتا تھا کہ اس کے پاس ایسا کچھ نہیں ہے کہ جو اس سے کوئی چرا کر لے جائے گا، اس وجہ سے وہ سکون کی نیند سو رہا تھا۔ اب اس کے پاس مال آیا ہے، اس کے پاس دولت آئی ہے،
تو اس کو اس چیز کی فکر نہیں سونے دے رہی کہ اس سے کوئی چرا نہ لے، اس سے کوئی چھین نہ لے۔ تو جتنا بھی اس پروردگار نے دیا ہے ہمیں اس پر شکر ادا کرنا چاہیے۔ زیادہ مال کی ہوس، زیادہ چیزوں کی ہوس انسان کو جو ہے وہ بے چین کر دیتی ہے، انسان کی زندگی کے اندر بے سکونی پیدا کر دیتی ہے۔ تو ہمیں اپنے رب کے تھوڑے دیے ہوئے رزق پر راضی رہنا چاہیے اور اس پر شکر ادا کرنا چاہیے۔ دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ساری رات عبادت کرتے تھے اور ان کے پاؤں میں سوزش پیدا ہو جاتی تھی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنی لمبی نمازیں کیوں پڑھتے ہیں، آپ ساری رات عبادت کیوں کرتے ہیں، حالانکہ آپ کے اگلوں اور پچھلوں کے گناہ معاف ہیں، حالانکہ آپ کے اگلوں اور پچھلوں کو بخش دیا گیا ہے۔ تو حضور نے آگے سے جواب دیا، عائشہ کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام جیسی شخصیت ساری رات خدا کی عبادت میں رہ کر اپنے خدا کا شکر ادا کرتی ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے رب کا شکر ادا کریں، اس کی دی ہوئی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کریں، اس کے دیے ہوئے مال پر، اس کی دی ہوئی صحت پر ہمیں اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے۔